अलैहिस्सलाम ने देखा सूरज, सितारों, चाँद की पूजा होती है। गुज़श्ता मंज़िल में दर्स मैंने अर्ज़ किया था कि आपने जब सूरज गुरूब हुआ तो आपने फरमाया कि ये तो तुम्हारा जो खुदा है बहुत बड़ा है। सूरज चमका और पूरी ज़मीन पर रोशनी फैलाता है, इसलिए उस सूरज को देख कर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया आला अकबर, ये तो बहुत बड़ा है जिसे तुम खुदा मानते हो। जब शाम के वक्त सूरज गुरूब हो गया, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि डूब जाए, मैं उसे पसंद नहीं करता। अगर ये डूबा है तो इसका मतलब ये है कि इसका कोई खालिक है जिसने इसे बनाया है, जो इसे तुलू भी करता है, इसे गुरूब भी करता है। लिहाजा अब खुद को इसके अंदर कोई ऐसी सलाहियत नहीं है। ये तो अब गुरूब हो चुका है, डूब चुका है, मैं तो डूबने वालों को पसंद नहीं करता। इसी तरह जो सितारों के पुजारी थे, जब साहरी के वक्त सितारों की रोशनी मान पड़ती जाती है सुबह सागर के करीब, तो आपने देखा कि सितारे मान पड़ रहे हैं, तो आपने फरमाया ये तो डूब रहे हैं, जो डूब जाएँ वो कैसे खुदा हो सकते हैं। इसी तरह चाँद का मामला था। इसके बाद आपने देखा कि ये कौम जो है शमस परस्ती, कमर परस्ती, खवातिब परस्ती के साथ साथ बुत परस्ती के मर्ज में मुब्तला है। और ये शिर्क का ऊँचा तरीन दर्जा है कि अपने ही हाथों के बुत बनाकर वो उनकी पूजा पाठ करते थे। तो कुरान मजीद में आज की मंजिल में वो आयत मुक़द्दसा गुज़री। मौजूदा दौर में कुछ लोग ऐसे हैं कि आयतें पढ़ के तो वो औलिया किराम का नाम लेकर उन पे चश्मा करते हैं मालूम। वो अपनी तकरीरों में, अपने बयानात में बड़ा गैर मोहतात रवैया इख्तियार करते हुए ये कहते हैं कि दाता गंज बख्श, ये तुम्हारा गौस पाक, ये बाबा फरीद, ये सुल्तान बाऊ, ये सारे जमा हो जाएँ तो ये मक्की का फल नहीं बना सकते। हालांकि आज की मंजिल में जो आयत करीमा गुज़री है, मैं चाहूँगा कि थोड़ी सी तवज्जो से इस बात को आज समझ कि ये नौजवान तबके को भी जब गुमराह करते हैं और कुरान शरीफ खोल कर बैठ जाते हैं और कहते हैं देखो जी ये लिखा हुआ है कि ये सब जमा हो जाए तो मक्की का फल नहीं बना सकते। क्या कुरान में वहाँ दाता साहब का नाम है या सुल्तान बाबू का या बाबा फरीद साहब? तो ये धोखा देते हैं नौजवानों को। मैं वो पूरी आयत करीमा का मज़मून आज अर्ज़ करना चाहता हूँ ताकि आपके जहन में ये बात आ जाए कि आयतें जो हैं ये तो बुतों के बारे में नाज़िल हुई और ये चश्मा करते हैं अंबिया पे भी, माअज़ल्लाह औलिया पे भी, और बड़े मज़े ले लेकर और सुरें लगा लगा कर कहते हैं कि गंज बख्श, ये सुल्तान बाऊ, ये बाबा फरीद, ये तुम्हारा गौस पाक, ये सब इकट्ठे हो जाएँ तो मक्की का फल नहीं बना सकते। हालांकि आज की मंजिल में वो आयत करीमा हुई, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ये जो लक्कड़ और पत्थर के बनाए हुए तुम्हारे खुदा हैं, खुद ही इन्हें तुमने बनाया है। ये तो कोई ताकत नहीं रखते, ना तो बोलने की ताकत रखते हैं, ना ये सुनते हैं, ना ये देखते हैं। तुम इनकी आंखें भी बनाते हो लेकिन उन आँखों में बसारत ही नहीं। जब बुत बनाते थे लकड़ और पत्थर के, उनकी आंखें भी बनाते, उनके कान भी बनाते, उनकी नाक भी बनाते। तो कुरान मजीद की आज की तरावीह में मंज़र गुज़री, ये तो ना तो इनमें देखने की सलाहियत, न बोलने की सलाहियत, न सुनने की सलाहियत। यहाँ तक कि अगर इनके ऊपर कोई मक्खी बैठ जाए तो उसे नहीं उड़ा सकते। बुतों के बारे में ये तो न बोलते हैं, न सुनते हैं, न देखते हैं, किसी किस्म की इन्हें कोई कुदरत हासिल नहीं। यहाँ तक कि अगर मक्खी इनके ऊपर बैठ जाए तो मक्खी को उड़ा भी नहीं सकते। वायद करीमा ये है नहीं यख़्लुक़ू ज़ुबाबन वलवी इस्तमऊला, ये सब बुत तुम जितने तुम्हारे माबूद हैं जिनकी तुम पूजा करते हो, तो कई मरतबा मैं नुक्ता वाज़ेह कर चुका हूँ कि कोई भी या रसूलुल्लाह कहने वाला न किसी कब्र की पूजा करता है, न किसी पीर की पूजा करता है, क्योंकि हमारे नज़दीक इबादत और पूजा सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की है। तो सबसे मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम ख़बर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। तो जब हुजूर की क़ब्र को हम सजदा नहीं करते
اور عبادت نہیں کرتے تو کسی اور قبر کو کیا سجدہ کرتے ہیں؟ یہ محض ایک الزام اور بہتان ہے۔ آج کی منزل میں وہ مقام آیا کہ یہ سب جن کی تمہارے معبود ہیں، اپنے ہاتھوں سے ہی تم نے بنائے ہیں وہ، یہ سب ولو اجتمعوا له، یہ سب اکٹھے بھی ہو جائیں، لن یخلقوا ذبابا، یہ تو مکھی کیا مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے۔ یہ بتوں کے بارے میں آج نازل ہے۔ اب میں قرآن مجید میں سے سورہ آل عمران سے عرض کروں گا کہ مکھی بنانا مشکل ہے یا کہ پوری مٹی کی مورتی بنا کے اس کو پرندہ بنا کے اڑانا۔ جہاں بتوں کی بات آئی، جہاں بتوں کی بات آئی، فرمایا کہ یہ بت اکٹھے بھی ہو جائیں، یہ تو مکھی نہیں بنا سکتے۔ انبیاء اور اولیاء کی طاقت سورہ آل عمران میں، کما ورد فی سورہ آل عمران، سورہ آل عمران میں ہے نا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مٹی اور پانی لے کے گارا بناتے اور مٹی کی مورتی بناتے تھے۔ اس بات کو ذرا غور سے سمجھنا، آج کے دن مٹی کی مورتی بناتے، انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر، میں مٹی کی مورتی بناتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا فَأَنفُخُ، پھر میں اس پر دم کرتا ہوں، پھونک مارتا ہوں۔ لوگ دم اور پھونکوں کا بھی مذاق اڑاتے ہیں کہ دم کرنے سے کیا ہوتا ہے جی، پھونک مارنے سے کیا ہوتا ہے۔ سورہ آل عمران میں لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مٹی کی مورتی بناتے تھے، اس پر دم کرتے تھے، پھونک مارتے تھے، تو مورتی جو تھی مٹی کی وہ حقیقی معنوں میں پرندہ بن کے اڑنے لگتی۔ انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر فانفخ فیہ، میں اس میں پھونک مارتا ہوں، میں اس میں دم کرتا ہوں، فیکون طیرا باذن اللہ، وہ اللہ کی اذن سے پرندہ بن جاتا ہے۔ لہذا یہ آیات جو ہیں ان سب کا یہی طریقہ ہے کہ جو آیتیں بتوں کے بارے میں نازل ہیں وہ پڑھ کے انبیاء پہ بھی لگاتے ہیں اور اولیاء پہ بھی لگاتے ہیں۔ حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام کے کمالات کا ذکر آیا، ایک تو مٹی کی مورتی بناتے تھے، دم کرتے تھے، فضا میں اڑنے لگتی تھی، مادرزاد نابینا آ جاتا تھا، تو مکھی تو بت نہیں اکٹھے ہو جائے، نہیں بنا سکتے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس مادرزاد اگر نابینا لایا جاتا تھا تو اس کی آنکھیں روشن ہو جاتی۔ سبحان اللہ۔ انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ وابرئ الاکمح والابرص واحیی الموتیٰ باذن اللہ۔ مادرزاد کوڑ کی بیماری والا لایا جاتا تو آپ اس کو دم کرتے شفا یاب ہو جاتا، اور اگر کوئی مردہ اٹھا کے لایا جاتا حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردے کو زندہ فرما دیتے۔ یہ بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے، یہ اپنے ذہن میں سورہ آل عمران، کہ جی سورہ آل عمران میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام مٹی کی مورتی بناتے، دم کرتے، وہ مورتی پرندہ بن کے فضاؤں میں اڑتی تھی۔ مادرزاد نابینا آتا تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو آنکھیں دیتے تھے، آتا تھا تو نابینا ہوتا تھا، جب آپ کی بارگاہ سے جاتا تھا تو وہ دیکھتا تھا کہ روشن ہو جاتی، اس کی بینائی واپس آ جاتی۔ اور اگر برس اور کوڑ کی بیماری والا لایا جاتا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے شفا یاب فرماتے، وابرئ الاکمح والابرص واحیی الموتیٰ باذن اللہ، میں اللہ کی عزت سے مردوں کو زندہ بھی کرتا ہوں۔ اور پھر لوگ یہ کہتے ہیں کہ معاذ اللہ انبیاء کو تو غیب کی علم نہیں ہوتا، نہ ولیوں کو ہوتا ہے، جبکہ سورہ آل عمران کے اندر گزرا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے جو معجزات عطا فرمائے، ایک تو یہ کہ مٹی کی مورتی بنانا، دم کرنا، پرندہ بنانا، اور مادرزاد نابینا آ جانا، اس کو آنکھیں روشن دے دینا، کوڑ کی بیماری والا آ جانا، اس کا کوڑ کا مرض ختم ہو جاتا، اور مردہ لایا جاتا اسے زندہ فرما دیتے۔ اور اگلا معجزہ ہے وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُم۔ ماشاءاللہ آپ سب افطاری کر کے آئے ہیں، مگر ہم میں سے کوئی نہیں جانتا کہ کون کیا کس چیز سے افطاری کر کے آئے۔ اگر یہ اس بات کو مت بھولیے، سورہ آل عمران ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمایا وَأُنَبِّئُكُم،
बिमा ताकुलून वमा तदखिरून फी, जो सुभान कुछ अल्लाह, घरों से खा के आए हो वो भी बताऊंगा आप ये खा के सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ताकुलून फी बुयूतिकुम, और जो कुछ घरों में रख के आए हो वो भी बताऊंगा कि आज तुम अपने घर में रख के आए हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब कोई सीखे ना समझे ना वक्त ना दे तो फिर क्या किया जाए। जितने लोग मौजूद हैं कम अज़ कम इस नुक्ते को दिल पर नक्श करें कि ये लोग जो यावागोई करते हैं बुजुर्गों के बारे में, अंबिया और वलिया के बारे में, कुरान तो उनकी अज़मत बयान कर रहा है कि जो कुछ घरों से खा के आते हो वो भी बताता हूँ आज क्या खा के आए। और सूरह जिन में 29वें पारे में वाज़ेह आयत करीमा है, और इस आयत करीमा को मैंने कई मरतबे अर्ज़ किया कि इसे याद करें। आलिमुल गैब फला युज़हिरु अला गैबिही अहदन इल्ला मन इर्तदा मिन रसूल, अल्लाह तबारक व तआला किसी को गैब पर मतले नहीं फरमाता, इल्ला मन इर्तदा मिन रसूल, मगर रसूलों में से जिनको चुन लेता है उनको गैब का इल्म अता फरमाता है। और ये बुखारी शरीफ की हदीस शरीफ है। ये लोग कहते हैं कि आप हमें कोई बुखारी शरीफ की रिवायत दिखाएं, तो हम बुखारी शरीफ से अर्ज़ करते हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब से कायनात बनी है और जब तक ये कायनात रहेगी, जो मुझसे पूछोगे मैं यहाँ खड़े खड़े उसका जवाब दूंगा। अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुझे पूछो, माकान और मा यकून, ये दो लफ्ज़ आप याद करने आपने। ये अहले सुन्नत के अकायद में से एक बुनियादी अकीदा है कि माकान का इल्म भी अल्लाह ने हुजूर को दिया है, मा यकून का भी इल्म दिया है। माकान का माना कि आज से पहले जो कुछ हो गया, और मा यकून आज के बाद क़यामत तक जो कुछ होगा। इसलिए हम जब दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं अस्सलातु वस्सलामु अलैका या आलिम मा कान व मा यकून, मेरे आका माकान और मा यकून का इल्म रखते हैं। जो कुछ कायनात में हो चुका और जो कुछ क़यामत तक होगा, हर चीज़ का इल्म अल्लाह ने हमारे नबी करीम अलैहिस्सलाम को वअल्लमका मा लम तकुन तअलम व कान फज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा। ऐ माबूद, जो आप नहीं जानते थे हमने आपको वो भी अता कर दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लामा का हमने आपको सिखा दिया, मालम तालम, जो आप नहीं जानते थे। वकान फज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा, आप पर तो अल्लाह का फजल अजीम है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माकान और मायकून का इल्म दिया ना, और साथ आज वो भी आयत करीमा गुजरी, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ये हुजूर का दायरा नबूवत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन है, हुजूर रहमतुल लिल आलमीन। तो कायनात की जिस शय का अल्लाह रब है, कायनात की उस शय के मेरे आका रहमत और रसूल बने। हुजूर का ये दायरा नबूवत और दायरा इख्तियार है। जब सरकार ने फरमाया ना कि जब से कायनात बनी है जब तक रहेगी, जो हो गया जो होना है, जो पूछोगे मैं यहाँ खड़े खड़े जवाब दूंगा। मुझसे पूछो। तो एक हुजूर के सहाबी हैं जो खड़े हो गए और उन्होंने खड़े होकर नबी करीम अलैहिस्सलाम से सवाल किया, मन नबी या रसूल अल्लाह। देखिए कितना नाजुक सवाल है। हुजूर मेरा बाप कौन है? मन नबी या रसूल अल्लाह। ये सही बुखारी शरीफ में है। और ये इसलिए पूछा था कि लोग उन्हें माअज़ल्लाह उनके नस्ब में दान करते थे, कहते थे ये अपने बाप का नहीं है। उनके बाप का नाम था हुज़ाफ़ा और सहाबी रसूल का नाम था अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु। तो लोग कहते थे नहीं, हुज़ाफ़ा का बेटा नहीं है ये। जब सरकार ने फरमाया ना कि जो कुछ हो चुका, जो कुछ होगा, जो पूछोगे जवाब दूंगा, तो उन्होंने दिल में सोचा क्यों ना सरकार से फैसला कराएं। सुभान अल्लाह। जब पूछा मन नबी यार हुजूर मेरा बाप कौन है, तो यहाँ एक नुक्ता मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इस हदीस की शरह में इमाम ग़स्सलानी ने लिखा ये सवाल जो है इसका जवाब बाप भी नहीं दे सकता, सिवाय माँ के इसका कोई जवाब नहीं कि ये किसका नुस्खा है, किसकी औलाद, माँ को पता है। बात भी इत्मीनान नहीं दिला सकेगा।
پوچھا جا رہا ہے نبی کریم سے حضور میرا باپ کون ہے؟ میرے آقا نے کیا جواب دیا؟ یہ کہا کہ کل بتاؤں گا، پرسوں بتاؤں گا؟ یا میرے آقا نے یہ فرمایا مجھے کیا پتا تمہارا باپ کون ہے؟ اللہ کی عزت کی قسم ہے، صحیح بخاری اٹھاؤ، ادھر سوال کیا، ادھر فوراً رحمت کائنات نے جواب دیا۔ حضور نے فرمایا ابو کا حذافہ، ابو کا تمہارا باپ حذافہ ہی ہے، تمہارا باپ حذافہ ہی ہے۔ ماں کو جب پتہ چلا حضرت عبداللہ بن حذافہ کی ماں کو علم ہوا میرے بیٹے نے حضور سے یہ بڑا نازک سوال کر دیا، انہوں نے اپنے بیٹے کو عبداللہ کو بلایا اور ماں کہنے لگی بیٹا یہ تو کرم ہے کہ حضور کے دامن رحمت سے ہم وابستہ ہیں، اور اسلام لانے سے پہلے زمانہ جاہلیت میں اگر مجھ سے کوئی خطا ہو گئی ہوتی تو آج میں سر عام رسوا ہوتی، تو نے حضور سے یہ کیوں پوچھا؟ انہوں نے بڑا پیارا جواب دیا، انہوں نے کہا اماں جان جب لوگ میرے نسب میں باتیں کرتے تھے، دان کرتے تھے، تو میں نے کہا کیوں نہ فیصلہ حضور سے اب اس پر جو محدثین نے تبصرہ کیا ہے نا وہ بڑے غور سے ذرا سنیں توجہ سے۔ محدثین نے کہا ہے کہ ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نطفے کی صحت اور عدم صحت کا علم ہے۔ یہ کس کا نطفہ ہے؟ حلالی ہے حرامی ہے؟ جو آقا کریم کسی کے حلالی اور حرامی ہونے کا علم رکھتے ہیں، اور کون سا علم ہے جو حضور سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت و شان مصطفیٰ۔ ابو کا حذافہ، ہمارا باپ حذافہ ہی ہے۔ پورے مدینہ منورہ میں لوگوں کو اطمینان ہو گیا، انہوں نے کہا بھائی خبردار آج کے بعد کوئی بات نہیں کرے گا، کیونکہ عبداللہ بن حذافہ کے حلالی ہونے پر حضور نے مہر لگا دی، یہ حذافہ کا ہی بیٹا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وَنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُم، جو کچھ گھروں سے کھا کے آئے ہو وہ بھی بتاؤں گا، جو رکھ کے آئے ہو وہ بھی بتاؤں گا۔ بھائی شہادتیں بعد میں ہونی ہے نا، شہادتیں بعد میں ہونی ہیں۔ حضور جبل عہد میں تشریف لے گئے، ساتھ ابو بکر و عمر و عثمان ہے رضی اللہ، تین شخصیتیں، ابو بکر و عمر عثمان رضی اللہ، اور میرے آقا کریم جبل عہد میں تشریف لے گئے تو جبل عہد خوشی سے جھومنے لگا۔ تو مشکات شریف میں حدیث شریف ہے حضور نے اپنے دائیں پائے مبارک کی نا جبل عہد کو ٹھوکر ماری، فرمایا اثبت عہد، اے عہد ٹھہر جا، حرکت نہ کر، وَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدَانِ، اس پر ایک اللہ کا نبی ہے، ایک صدیق ہے، دو شہید ہیں۔ شہادتیں تو بعد میں ہونی ہے، حضور پہلے فرما رہے ہیں۔ وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُم، جو آیتیں بتوں کے بارے میں نازل ہوئی ہیں وہ انبیاء اور اولیاء پہ چشمہ کرتے ہیں، اور قرآن شریف کھول کے بٹھا کے لوگوں کو کہتے دیکھو جی یہ آیت ہے، کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں ہے کہ بتاؤ اس کا شان نزول کیا ہے، یہ کن کے بارے میں آیتیں نازل ہوئی؟ یہ تو نازل ہوئی ہیں بتوں کے بارے میں۔ اور آج کی منزل میں گزرا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہی کہا تھا کہ یہ تو تمہارے اپنے ہاتھوں کے بنائے ہوئے ہیں، ان کی پوجا چھوڑ دو۔ اب زبان سے تبلیغ کرتے رہے مگر قوم نے اثر نہیں لیا۔ ان کا سال کے بعد وہ ایک میلہ ہوتا تھا، اس پہ وہ جاتے تھے سارے بت پرست۔ جب میلے پہ جا رہے تھے تو آخری جو ٹولہ میلے پہ جا رہا تھا نا، اس نے اپنے کان سے سن لیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تم میلے پہ جا رہے ہو، تاللہ لاکیدن اصنامکم، آج منزل میں یہ آیت ہوئی، آپ نے فرمایا جاؤ میلے پر عیاشیاں کرو، ان تمہارے خداؤں سے میں نپٹوں گا۔ یہ تاللہ قسم کے لیے آتا ہے، واللہ باللہ تاللہ، واللہ کا معنی اللہ کی قسم، باللہ کا معنی اللہ کی قسم، تاللہ کا معنی اللہ کی قسم۔ کوئی بات ذرا تکرار سے سمجھانی ہونا تو عرب کہتے ہیں واللہ باللہ تاللہ، یعنی تین قسمیں ایک وقت میں کھا لیتے ہیں۔ تو آج حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی جو قسم کھائی اس کی منزل میں ہوئی تاللہ، اللہ کی قسم، لاخیدن اصنامکم، صنم بت کو کہتے ہیں، اس کی جمع اصنام،
असनामकुम, तुम्हारे इन बुतों, तुम्हारे इन खुदाओं से मैं दो दो हाथ करूँगा, मैं इनसे निपटूंगा। वो सारी कौम मेले पे चली गई। जो शाही बुत खाना था ना, शाही बुत खाना, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक तेशा या कुल्हाड़ा लिया और बुत खाने के अंदर दाखिल हो गया। तो आपने क्या किया? आज की मंजिल में गुजरा, फजअलहुम जुज़ाज़न इल्ला कबीर अल्लाह। अब वो जितने छोटे छोटे खुदा थे ना, किसी के सर फोड़ दिया, किसी की आंख निकाल दी, किसी का कान काट दिया, किसी की टांग तोड़ दी। वो बुत थे ना जिनकी ये पूजा करते थे। और जो बड़ा बुत था ना, सनवे अकबर, शाही बुत खाना है और उसका इंतज़ाम सारा हुकूमत करती थी। तो ये मामूली बात थी जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काम किया। आपने फरमाया मैंने ज़ुबान इस्तेमाल की है, तबलीग की है, तुमने असर कबूल नहीं किया, अब मैं ताकत इस्तेमाल करूँ, अब मैं ताकत इस्तेमाल करूँ। सारे बुतों को तोड़ फोड़ दिया और नीचे गिरा दिया। और जो बड़ा बुत था उससे कुछ नहीं कहा, वो तेशा या कुल्हाड़ा ले करके बड़े बुत पे कंधे के ऊपर रख दिया और वो बुत खाने को बाहर से कुंडा लगा के हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापस आ गए। और मेले से जब वापस आए ना, तो बुत खाने का दरवाज़ा खोल के अंदर दाखिल हुए तो देखे सारे बुत टूटे हुए हैं, ज़मीन पे गिरे हुए हैं, किसी आँख नहीं, किसी की टाँग नहीं, किसी का सर फटा हुआ है। वो सोचने लगे कि मन फ़अल हाज़ा, बड़ी प्यारी आयत है, मन फ़अल हाज़ा बिआलिहतिना। उन्होंने कहा भाई ये कौन है जिसने हमारे खुदाओं से ये किया? और वो जो आखिरी टोला गया था उन्होंने कहा कि हमने सुना था युक़ालु लहू इब्राहीम, एक नौजवान है उसका नाम है इब्राहीम। हमने सुना जब मेले पे जा रहे थे तो उसने कहा था तल्लाहि लाकीदन्ना असनामकुम, मैं तुम्हारे इन खुदाओं से दो दो हाथ करूँगा। उन्होंने कहा लगता है ये इब्राहीम ने काम किया होगा। नमरूद बादशाह था, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार किया गया और नमरूद के पास ले जाया गया और उनकी पूरी काबीना बैठी। उन्होंने कहा अअंत फ़अलत हाज़ा बिआलिहतिना या इब्राहीम, ये जुमला इस्तिफ़ामिया है, अअंत फ़अलत हाज़ा बिआलिहतिना या इब्राहीम, ए इब्राहीम ये हमारे खुदाओं के साथ तूने शुरू किया है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो जवाब दिया ना वो बड़ा प्यारा है, और मैं अजब तमाशा है, खुदा तुम्हारे हैं पूछते मुझसे, ये तो तुम्हारे खुदा हैं, इनकी तुम परस्तश करते हो, पूजा करते हो, तुम्हें चाहिए अपने खुदाओं से पूछो कि तुम्हारा अशर किसने किया है, तुम मुझसे उल्टा पूछ रहे हो। अब उन्होंने पता क्या कहा, कुरान मजीद में बड़ा लुत्फ़ आता है। कुरान मजीद के टेक्स्ट के साथ अगर तफसीर को पढ़ा जाए तो बड़ा लुत्फ़ आता है। उन्होंने कहा ए इब्राहीम, गर्दनें झुक गई, आवाज़ें मदद पड़ गई। वो जो अकड़ के कह रहे थे अंत फ़अलत हाज़ा बिआलिहतिना, ए इब्राहीम हमारे खुदाओं का ये हाल तूने किया है, एकदम आवाज़ें पस्त हो गई, गर्दनें झुक गई। उन्होंने कहा इब्राहीम ये तो तुम्हें भी पता है, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये तो तू भी जानता है, ये तो बोलते नहीं, ये तो इनमें बोलने की ताकत है, इनसे क्या पूछे। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बड़ा ज़ोरदार तबलीगी तमाचा रसीद किया और मैं उफ़्फ़िल लकुम, ये नमरूद की आंखों में आंखें डाल के इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा मैं उफ़ है तुम्हारे ऊपर, उनको खुदा मानते हो, ना देखते हैं ना सुनते हैं ना बोलने की ताकत रखते हैं। आयतें तो हैं बुतों के बारे में, ये पढ़ के तो दाता गंज बख्श पे लगाएं, बाबा फरीद साहब पे लगाएं, सरकार गौस पाक पे, ये तो बुतों के बारे में। उन्होंने कहा इब्राहीम ये तो तुम्हें भी पता है, ये तो बोलते नहीं, इनसे क्या पूछें। आपने कहा तुम्हारी अकुलों पे, उनकी पूजा पाठ इबादत परस्तिश करते हो जो ना देखते हैं ना सुनते हैं, जिन्हें इख्तियार ही नहीं किसी चीज़। अब बड़े बुत के कंधे पे कुल्हाड़ा इसलिए रखा था कि आपने फरमाया कि इनके दिल में ख्याल आएगा शायद बड़े खुदा ने नाराज़ होकर छोटे खुदाओं को तोड़ फोड़ दिया, छोटे खुदाओं की किसी गलती पे नाराज़ होकर उसने अशर किया, कुल्हाड़ा इधर पड़ा हुआ। अब आला वारदात भी मौजूद है, देशा जिससे वो तोड़े गए, जिसने तोड़े वो भी मौजूद हैं। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर।
جب جواب نہ بن پڑا نا تو قرآن نے بڑے پیارے لفظ استعمال کیے، ثم نکسوا علی رؤوسہم، گردنیں جھک گئی، شرم سے مر گئے. ثم نکسوا علی رؤوسہم، گردنیں جھک گئیں، پانی پانی ہو گئے، شرمندہ ہو گئے. کہا ابراہیم یہ تو بھی جانتا ہے کہ یہ طاقت نہیں رکھتے. اب انہوں نے میٹنگ بلائی، انہوں نے کہا یار یہ تو لے دے گیا، اس کا وہ بندوبست کرو ابراہیم کا. جواب تو ہمارے پاس ہے نہیں، کیونکہ بڑی زوردار بات کی تھی کہ خدا تمہارے ہیں، پوچھتے مجھ سے ہو. انہوں نے کہا بھائی اس کو ٹھکانے لگاؤ. میٹنگ بلا لی کابینہ کی، اجلاس ہوا کابینہ کا، اور کابینہ کیا کہتی ہے، آج کی منظر میں گزرا. انہوں نے کہا قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم ان کنتم فاعلین. یار یہ ہمارے خدا ہیں، ہمیں چاہیے اپنے خداؤں کی مدد کریں. یہ خداؤں کی مدد کر رہے ہیں، یہ ہمارے خدا، ان کی مدد کرو. اور کیا مدد کریں؟ انہوں نے کہا مدد اس طرح کرو، جو ان کو توڑ گیا، ان کے خلاف بولتا ہے، اس کو آگ لگا کے جلا دو. حرق یحرق کو کہتے ہیں آگ جلانا، اور اس میں گرا دے. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم ان کنتم فاعلین. جی تساں کچھ کرنا ہے نا تو بس ایک کام کرو، اگ لاؤ تو یہ چک کے بھی سٹ دو. یہ ہے اس کا معنی ان کنتم فاعلین. اور چار دیواری بنائی گئی اور اس میں لکڑیاں، اور یہ منتیں مانگتے تھے کہ میرا یہ کام ہو گیا تو اتنا بالن لکڑ میں ادھر پھینکوں گا. وہ ادھر پھینکتے گئے. چار دیواری ہے، اس میں جب آگ لگائی گئی تو شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے. آگ کا الاؤ تیار ہو گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اٹھا کر کے آگ میں پھینکا. پہلے تو جیل میں لے گئے، اور اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے کہ ان کے پاؤں میں بیڑیاں بھی ڈالی گئیں حضرت ابراہیم علیہ السلام، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں بھی لگائی گئی، جیل میں لے گئے. جب آگ تیار ہوگی تو جیل سے نکال کر لائے اور ابراہیم علیہ السلام کو اٹھا کر کے آگ میں پھینکا. تو اللہ کریم فرماتے ہیں ادھر ابراہیم آگ کی طرف آ رہے تھے، ہم نے کہا یا نار کونی بردم وسلاما علی ابراہیم، اے آگ میرے ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا، گلزار ہو جا. بردم وسلاما، ٹھنڈی ہو جا، مگر ایسی ٹھنڈی نہ ہونا کہ سردی لگنے لگے. بردم وسلاما، سلامتی والی ہو. حضرت ابراہیم علیہ السلام جب آگ میں گئے تو آگ کو اللہ تعالیٰ نے گلزار بنا دیا، اور آپ کا بال بھی بیکار نہیں ہوا. آج بھی ہو جو براہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے اندازے گزشتہ. سبحان اللہ. وہ 3 دن جب گزر گئے تو نمرود نے کہا کہ میں مکان تھا ایک بڑا بلند و بالا، اس کی چھت پہ چڑھ گیا کہ دیکھتا ہوں ابراہیم کو اب خاک ہو چکا ہوگا. جب اوپر سے جان کے دیکھا تو ابراہیم علیہ السلام، ایک باغ ہے، گلستان ہے، اس میں ایک آپ تخت پہ تشریف فرما ہیں. تو دیکھ کر کے حیران رہ گئے کہ اللہ کریم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آگ کو گل و گلزار بنا دیا. اور وہاں ابراہیم علیہ السلام، پھر آپ یہاں سے ہجرت کر گئے. تو آج کی منزل میں یہ مقام گزرا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہت سی باتوں میں آزمایا گیا. دوسرے مقام پر اللہ کریم نے فرمایا وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. ہم نے بہت سی باتوں میں ابراہیم کو آزمایا، میرے ابراہیم ہر آزمائش میں کامیاب ہو. انبیاء کرام کے واقعات. پھر حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ پر منافقین نے جب اتہام کیا، معاذ اللہ تہمت لگائی، تو آج کی منزل میں وہ واقعہ عفق جو ہے وہ پڑھا گیا ہے. 18 آیتیں پھر حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین کی طہارت، تقدس اور ان کی پاک دامنی پر 18 آیتیں نازل. اور پھر کسی پہ الزام لگے تو بھائی صفائی دیتا ہے، چچا صفائی دیتا ہے، محلے والے گلی والے صفائی دیتے ہیں، رشتہ دار صفائیاں دیتے ہیں. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کے یہ مقام ہے کہ منافقین نے عفق کیا، بہتان لگایا، اور جواب اللہ تعالیٰ دے رہا ہے. اللہ کریم نے لفظ کیا استعمال، ھذا بہتان عظیم. آیت نازل فرما دی سورہ نور کہ یہ بہت بڑا بہتان ہے جو حضرت عائشہ صدیقہ پہ لگایا. ھذا افک مبین. تو حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ
کی طہارت اور تقدس و پاکدامی جب تک قرآن پڑھا جائے گا آپ کے تقدس کا یہ آیات مقدسہ پڑھی جاتی رہیں گی۔ جو چیزیں شریعت میں حرام کی گئی ہیں ان میں سب سے بڑی حرام چیزوں کی جب فہرست بنائی جائے گی تو سب سے بڑا حرام شریعت کے اندر جو ہے وہ سود ہے۔ سود کی حرمت پر آیات پچھلی منزل میں بھی گزری، آج کی منزل میں بھی یہ شراب، یہ جوا اور یہ خنزیر کا گوشت اور مردار کا گوشت، یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے جو حرام فرمائی ہیں ان کا ذکر متعدد مناظر کے اندر پہلے بھی گزرتا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کا فہم اور شعور ہمیں عطا فرمائے، ان باتوں کو ہمیں ذہن نشین کرنے اور ان کو اچھی طرح سے سمجھ کر ان کی آگے تبلیغ کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔